الحمد لله وكفى وسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء اللهم صل على روضة محمد في الرياض وصل على بلد محمد في البلاد صلاة تكون للنجاة وسيلة ولعلو الدرجات كفيلا صلاة تهل بها العقد وتفرج بها الكرب يا رب صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقة الموت قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم اج دے خطبے دا عنوان اعلان دے مطابق دوستاں دی خواہش دے مطابق موت اور اس دے اثرات اور ثمرات اور نتائج موضوع بہت وسیع ہے اور وقت جمعہ دا بہت تھوڑا ہو رہا ہے کوشش کے باوجود وقت کی قلت کے پیش نظر موجود حق جمعے دے خطبے دے اندر ادا نہیں ہو سکتا اللہ تعالی ہمت عطا فرمائے شرح صدر فرمائے مختصر دے وقت دے اندر اس موضوع نو کچھ اس طرح تقسیم کیتا جا سکتا ہے کہ موت ایک ایسا اٹل یقینی ناقابل تردید مسئلہ ہے کہ ایدے اُتے دنیا دے کسے انسان نو کوئی اختلاف نہیں
قرآن مجید نے اس دی حقیقت دے اٹل ہونے نو کئی مقامات سے بیان فرمایا ہے. اسی طرح جدو موت کا ہونا یقینی ہے, موت کس طرح آتی ہے اور اس کا اللہ دے ہاں کی نظام اور اس کی ترتیب اور کی کیفیت ہے, یہ پھر اس موضوع کے اندر سوچن کا دوسرا مسئلہ ہوتا ہے. موت تو بعد پھر ایک مرحلہ گھر تو لے کے قبر تک ڈان لو, اگر قرآن و حدیث کے مسائل نو سامنے رکھ کے انہوں بیان کیا جائے تو یہ پھر ایک مستقل مسئلہ سے عنوان بن جائے. پھر اس قبر کی زندگی ہے, احادیث کے اندر اس کی بھی بڑی تفصیلات آدیاں, وہ کئی گوشے ایسے ہوں جنہاں تے غور کرنے کو بغیر آدمی اگے نہیں چل سکتا, وہ بھی ایک مستقل عنوان سے مطلب ہوتا ہے. پھر مرنے والا قبر تو اٹھایا جائے گا, یوم حشر قائم ہوئے گا. حشر تو انہوں کنا مسائل کے نال دوچار ہونا پڑے گا, یہ ایک مستقل موضوع ہے. اس واسطے میں اس پورے ہفتے کے اندر انہوں دوستوں کی خواہش کے مطابق اس پورے مسئلے کے پہلو کو غور کیا ہے, تقریباً چار پانچ دونوں لفظوں کو پھر اس مسئلے پہ گویا کہ اس کا متن ساڈے سامنے آ سکتا ہے. میں کسی تبہیر تو بغیر پہلے تساں دوستوں نو اللہ تعالی دے قرآن حکیم دی روشنی دے اندر اج دے خطبے دے اندر صرف عرض کراں گا کہ موت ایک ایسی حقیقت ہے, ایک ایسا اٹل مسئلہ ہے کہ یہ تو کسی انسان نو کوئی رستگاری نہیں, ہر ایک دے آ کے رہنی ہے, خواہ مومن ہے خواہ کافر ہے, خواہ مسلم ہے خواہ غیر مسلم ہے, اللہ کے حضور ہے مکرم بندہ ہے وہ یا غیر مکرم ہو, خواہ ولی ہے خواہ کتب ہے خواہ ابدال ہے خواہ غوث ہے خواہ مجدد ہے خواہ نبی ہے خواہ مصطفیٰ. اس واسطے اللہ تعالی نے بغیر کسی تخصیص سے ارشاد فرمایا کل نفس, ہر وہ نفس ہر وہ فرد ہر وہ شخص جڑا اللہ کی اس مخلوق کے اندر پیدا ہوا ہے, ذائقہ الموت اس میں موت کا مزہ چکھنا ہی چکھنا. میں غور کیتا ہے کہ دنیا کا کوئی مسئلہ ایسا نہیں جہدے پہ اختلاف نہ ہو, ہر مسئلے پہ اختلاف. اللہ کی ذات کو کچھ لوگ مانتے کچھ نہیں مانتے, جیڑا خالق کائنات ہے وہ سے بھی لوگوں نے اختلاف کر لیا, مگر موت سے کسی کا کوئی اختلاف نہیں. مسلمان ہیں انہوں بھی یقین ہے کہ ایک دن میں میری زندگی ختم ہوئی, کافر نو بھی یقین ہے کہ ایک دن میری زندگی ختم ہوئی,
چھوٹے نو بھی یقین ہے کہ ایک دن میری زندگی ختم ہو رہی ہے، بڑے نو بھی یقین ہے کہ ایک دن میرے سے موت آنی ہے. مرد ہوگے، عورت ہوگے، بچہ ہوگے، جوان ہوگے. اللہ تعالیٰ فرما دے کلو نفس جیڑا شخص جی دنیا کے اندر آئے گا وہ اس گل کا پہلے سے یقین کرے کہ انہیں اس دنیا سے ہمیشہ نہیں رہنا. ذائقۃ الموت، اس نے موت کا مزہ چکھنا ہی چکھنا. ایسے جتنے اتنے بیٹھے ہیں میرا خیال ہے کہ سارے کوئی فرق ایسا نہیں جس کا یہ نظریہ نہ ہو، موت کا قائل نہ ہو. ایک اور چیز ہے کہ موت کے نتائج، موت کا آنا سارے سامنے نہ ہو، موت کی تیاری سارے سامنے نہ ہو، یہ الگ موضوع ہے. لیکن اس سے اختلاف کسی کو نہیں جس نے دنیا کے اندر ڈیرا لایا، جہاں اس اللہ کی دھرتی سے آیا انہیں بہرحال رب کی اس دھرتی تو پوچھ کر کے ایسے عالم کی طرف جانا ہے جس عالم نو عالم آخرت کیا جاتا ہے، اور اس عالم کے ول جہی اللہ والوں چیز مقرر ہوئی ہے بندے کو لے جان واسطے، وہ نام موت. دوسری آیت کے اندر اللہ تعالیٰ فرما دے کہ اینما تکونو، تسی جتھے بھی ہو گے، اینما دنیا کے جس خطے سے بھی تساں رہائش پذیر ہو گے، یدرککم الموت، موت ایک میرا ایسا فیصلہ ہے جیڑا تہاڈے پیچھے پیچھے رہے گا، یعنی تہانو تلاش کرنے کی ضرورت نہیں پائے گی کہ تسی لبدے پھرو کہ موت کدو آئے گی، کس طرح آئے گی، کیوں آئے گی، کتنے آئے گی، تہانو تلاش کرنے کی ضرورت نہیں، موت خود تہاڈی تلاش رہے، تہانو لب بھی رہے. تسی دنیا کے نما جس خطے سے بھی تسی ہوو گے یدرککم الموت، موت تانو آ لے گی اور اندر تو تاری رستگاری نہیں ہو سکتی. تسی زیادہ تو زیادہ اپنے دفاع کی کوشش کرتے ہو، زیادہ تو زیادہ اپنی جان بچان کی کوشش کرتے ہو. ہر بندہ موت تو ڈرتا ہے، ہر بندہ میرے سمیت بڑے تو بڑا کوئی آدمی ہوگی ذاکر شاگرد بھی انہوں بھی ایک دفعہ موت کا تصور نہیں، یہ خیال دلاؤ کہ موت آنے والی ہے، ایک دفعہ وہ جسم سے بھی ڈرتا تھا. کوشش کرے گا کہ میں مرا نہ، میں موت نہ آئے، بس سے بیٹھا ہوئے گا ڈرائیور نو آ کے یار اور نہیں چلا، مارنا تو نہیں سن، موت تو ڈرتا، سردی زیادہ آ جائے گی، کپڑے گرم پہنے گا، کیوں بھائی یہ مرنا تو نہیں نا سردی دے گا، سیلاب آ جائے گا وہ تو بچن کی کوشش کرے گا، یہ کی کرتا پہ ہے کہ مرنا تو نہیں، جہاز سے بیٹھے گا تو دعاوا جتنی آ گیا ہو گیا ساریا پڑھ کے تے اپنے جسم سے خوب کر مارے گا، کیوں یہ مرنا تو نہیں. معلوم ہوتا ہے موت ایک ایسا ڈر، ایسا خوفناک چیز ہے. کوئی بندہ ہوگی، کوئی انسان ہوگی، کوئی ہی روح ہوگی، کوئی نفس ہوگی، وہ موت تو ڈرتا ہے، ڈر کے کوشش کرتا ہے کہ میں موت تو بچاؤ گی، کوئی تدبیر کا پتہ چل جائے تو میں تدبیر اختیار کرتا ہوں.
جانگ سے جائے گا اس قسم سے غور کیا کہ بیٹھے گا جس سے پتہ لگے کو گولا رہا کی بدو موت تو بچن رہے سیٹ ایسی لہے گا جس کو خیال ہو گئے کہ اگے نہ بیٹھو درمیان سے بیٹھو تاکہ ایکسیڈنٹ ہو جائے تو میں نے موت نہ لگے تو ہر بندے دے ذہن دے اندر موت تو بچاؤ دیا دکھا دیا کچھ تدبیر نے جہاں آدمی ہر وقت کرتا ہے اللہ تعالیٰ فرما دے نے بندیا یہ گل کو مان گیا کہ کل نفس ذائقۃ الموت ہر بندے سے موت آنی ہے کہ ہر آدمی نے موت کا مزہ چکھنا ہے پھر یہ گل بھی تینو یاد رکھنی چاہیے کہ موت اینما کنتم تسی جتھے بھی ہوو گے وہ آئے گی اور فی بروج مسیدہ انج کرو تے کسے محل دے اندر اپنا کو ٹھکانا بنا لو اس محل دے اندر مخفی تو مخفی کوئی اپنے واسطے قبرہ بنا لو اس قبرے دے اندر اور مخفی تو مخفی اپنی چار پائی نشان لو تاکہ جتھے تانو اے سکون ملے کہ ہن ایتھے نہ کوئی گولی آ سکتی نہ ایتھے کوئی کلاشن خوف آ سکتی ہے نہ ایتھے کسی بمب کا اثر ہو سکتا ہے تسی یقین کر لو کہ اس مقام سے کوئی شے بھی مینو نقصان نہیں پہنچا سکتی فرمایا موت نے بغیر اجازت تو فی بروج مشیدہ اس قسم دے حفاظتی انتظامات سے باوجود آ کے تھوڑے سے تاری ہو کے تو تمہیں دنیا کو روک سکتا ہے فی بروج مشیدہ یہ سوکھا جہا مقصود ہے ہو سکتا ہے کہ تھی موت سے بچن لئی ساری دنیا دے حفاظتی تدابیر اختیار کر لو تو جب موت آنی ہے انہیں تمہیں پوچھنا انہیں پھر آنا اور تاریا ساریا تدبیر سے غالب ہو کے اس نے تھوڑے سے غالب ہو جانا امیر محمد خان ساڈے ملک کا بڑا ہے جب ٹریٹر طرح کا طاقتور طرح کا گورنر گزرے ہے سارے اس کے نام سے واقف ہو اسے متعلق مشہور ہے کہ دشمن والا آدمی تھی بہادر بھی تھی جلیر بھی تھی جنہوں نے اپنے محل اور اپنی کوٹھی کے اندر اپنی رہائش کا انتظام اس طرح نال کیتا ہویا کہ دنیا کی کوئی طاقت وہ دیتے فائر کر کے تو وہ زندگی کو ختم نہیں کیا لیکن موت آئی کہ جس قدرے سے ستا پیا تھی موت روشن دان کے وچوں داخل ہو گئی گولی لا کے حالیہ تازہ واقعہ جڑا بہاول پور کا سانیا صدر ضیاء الحق نال ہویا تسی تصور نہیں کر سکتے کہ صدر مملکت کی جان بچان واسطے کتنے مسائل ارد گرد محیط ہوں گے سی آئی ڈی والے خیال رکھ دیں پولیس والے خیال رکھ دیں فوج خیال رکھ دیے سیکورٹی کا ہمارا خیال رکھتا ہے جہاز سے جان لگے جڑے وہ نال بندے ہوتے نے انہوں کا بھی پھر خیال کیتا جاتا ہے کہ یہاں کے کول کوئی ایسا ماتا نہ ہو گئے جی وجہ دے نال جہاز کے اندر کسی قسم کا کوئی تقریبی کاروائی ہو سکے فی بروج مشیدہ اللہ فرمانے نے انسان تو اے سمجھتا ہے کہ میں اپنی طاقت کے مطابق اتنا انتظام کر لیں کہ موت کا دروازہ میں بند کر دیتا
اللہ فرما دے جتھے تیریاں کنڈیاں ختم ہو جاندیاں نے اوتھے پھر موت دا دروازہ شروع ہوندا ہے. ساریا تیریا طاقت صرف ہو کے اپنا پورا زور لا دے. اس واسطے اس دوسری آیت دے اندر اللہ تعالی نے سانو اے دسیا کہ جتنی مرضی تدبیر کرتے رہو جی تھی اس عقیدے نو مان لیا کہ موت آنی ہے تو پھر موت تہاڈیاں حفاظتی تدابیر دے اندر بھی آ جائے گی. فائدہ کوئی نہیں, تیاری کرو موت واسطے. یہ کوئی اللہ تعالیٰ تو سونس اور تانگڑی تھوڑے دس دیں. اللہ تعالیٰ دسنا یہ چاہتے ہیں کہ جدو ہوئے تو سجنوں کو آگا بقا نہیں بچا نہیں تو سو بچ نہیں سکتے کہ پھر تو آنے واسطے دوسرا پہلو دوسرا دروازہ جڑا کھلتا ہے وہ یہی ہوئی ہے کہ اس دن واسطے تیاری کرو جس دن موت نے آ کے تانوں اس جہان تو اگلے جہان لے جانا پھر اللہ تعالیٰ کے دربار سے تو حساب کتاب کا کھاتا کھلے گا. وہ بارے سونے سوچنا شروع کر. تیسری آیت کے اندر ارشاد ہوتا ہے کہ اذا جاء اجلہم پھر تھی شاید یہ سمجھتے ہو کہ بعض اوقات جج کا فیصلہ ہوتا ہے تو تھی ایک دوسرے نو کہہ رہے ہو سانو کا بھی فکر ہے سارے کو بھی بندے ہیں اس جج کو ملان واسطے پولیس والے تھے متعلق کچھ اعلان کر دیں جی تھی کہہ رہے ہو جی سانو کا نہ فکر ہے دو بندے میرے کو رہن پولیس کے افسروں تو میرا چلان چھڑان واسطے بیمار ہو جاتے اسے کہیں گے جی میرا کا نہ فکر ہے میرا بڑے بڑے ہائی سپیشلسٹ جہے نے اس بیماری سے انہوں کے نام میرا تعلق ہے. میں بیمار ہو گیا میں تو غریب ہو رہی ہوں کہ شوق سے کیا سے گزارا کرتا رہوں گا, نہیں بلکہ میرے کو سپیشلسٹ نے میں انہوں کو جا کے اپنا علاج کرا لوں گا. مینو کوئی دنیا کی طاقت اس دنیا تو ختم نہیں کر سکتی. اللہ فرما دل تیری پل تیری سفارشاں تیریا دوائیاں تیریا تدبیر تیرے داؤ پیش تیرا جد و جہد کا ارتقائی مسئلہ اس مقام تک پہنچ سکتا ہے کہ تو ہاتھ پیر مارن سے ہاتھ بتا دے گا لیکن لا یستاخرون ساعتا. جس ویلے میں موت کا فیصلہ تیرا کیتا ہویا نا تن ایک منٹ بھی اگے پیچھے نہیں ہو سکتے. یہ صرف ترجمہ سنا رہے ہیں تمہیں نہ سے مؤخر ہو سکتی ہے ولا یک تک دے مو اور نہ آگے ہو سکتی. انہیں جس ویلے بھی اللہ نے اس کا فیصلہ کر دیتا ہے اس نے آ کے جانا ہے. اس وقت میں تمہارے سامنے ترجمہ کیتا ہے صرف پھر اللہ تعالی نے فرمایا چوتھی آئے کل ہند الموت اے میرے پیارے پیغمبر انہوں نے فرما کہ موت اللہ سے جس تو تفرون منہو تسی لوگ نس دے تدبیراں کر کر کے کہ کتے سانو پھڑ نہ لے فَإِنَّهُمْ مُلَاقِيكُمْ اے بھی تہاڈے ملاقات ہو کے گلی. اے اللہ تعالیٰ دراصل ایک یقینی کیفیت سارے ذہن چ پا رہے ہیں. ذہن بڑھاؤ نا جس طرح تو آڑا ذہن ہے کہ سورج نے نکلنا, جس طرح تو آڑا ذہن ہے کہ سورج نے غروب ہونا, جس طرح تو آڑا ذہن ہے کہ سورج آئے گا تو روشنی
ਪਾਣੀ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਸਿਹਤ ਹੈ ਕਿ ਰਾਤ ਪੈਗੀ ਤੇ ਨੇਰਾ ਹੁਣ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਸਿਹਤ ਹੈ ਕਿ ਆਸਮਾਨ ਤੇ ਚੰਨ ਨੇ ਨਿਕਲਣਾ ਤੇ ਚਾਨਣੀ ਆਣੀ ਹੈ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਸਿਹਤ ਹੈ ਕਿ ਆਸਮਾਨਾਂ ਦੇ ਸਿਤਾਰੇ ਦੇ ਰਾਤ ਨੂੰ ਸੂਰਜ ਦੇ ਗਰੂਬ ਹੋਣੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਸਮਾਨਾਂ ਤੇ ਚਮਕਣਾ ਹੈ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਇਹ ਜ਼ੇਹਨ ਵੀ ਬਣਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਤਨਾ ਮਰਜ਼ੀ ਉਭਰ ਉਭਰ ਕੇ ਚੱਲ ਪਾਓ ਜਿਤਨਾ ਮਰਜ਼ੀ ਸ਼ਿਮਲੇ ਉੱਚੇ ਉੱਚੇ ਕਰਕੇ ਪਗੜੀਆਂ ਬੰਨ ਲਓ ਜਿਤਨਾ ਮਰਜ਼ੀ ਮਹੱਲ ਮਾੜੀਆਂ ਬਣਾ ਲਓ ਜਿਤਨਾ ਮਰਜ਼ੀ ਇਸ ਦੁਨੀਆਂ ਤੇ ਤਜਾਰਤ ਮਿੰਨਾ ਫੈਕਟਰੀਆਂ ਬਣਾ ਲਓ ਜਿਤਨਾ ਮਰਜ਼ੀ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨੂੰ ਆਸਾਇਸ਼ ਤੇ ਆਰਾਮ ਤੇ ਆਫੀਅਤ ਦਾ ਆਦਰਸ਼ ਯਾਰ ਬਣਾ ਲਓ ਲੇਕਿਨ ਆਖਰ ਤੁਹਾਡੀ ਇੱਥੇ ਮੁੱਕਣੀ ਹੈ ਮੁਲਾਕੀਤ ਜੇ ਮੌਲਵੀ ਸਾਹਿਬ ਹੋ ਇੱਕ ਦਿਹਾੜਾ ਆਏਗਾ ਮੁਲਾਕੀਤ ਕੁੰਭ ਮੌਤ ਆਏਗੀ ਤੁਹਾਡਾ ਹੱਥ ਮਿਲਾਏ ਪੀਰ ਸਾਹਿਬ ਹੋ ਮੌਤ ਆਏਗੀ ਹੱਥ ਮਿਲਾਏ ਫਕੀਰ ਸਾਹਿਬ ਹੋ ਮੌਤ ਆਏਗੀ ਹੱਥ ਮਿਲਾ ਮੁਲਾਕੀਤ ਕੁੰਭ ਤੁਹਾਡੇ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਚ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਸ਼ਹਿਨਸ਼ਾਹ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਦੁਨੀਆਂ ਚ ਮਨਸਬ ਰੱਖਦੇ ਹੋ ਮਤਾ ਇਹ ਸਮਝੋ ਕਿ ਸਾਡੇ ਜੈਸੇ ਮਨਸਬ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਕਰੀਬ ਮੌਤ ਆਏਗੀ ਨਹੀਂ ਫਰਮਾ ਨਹੀਂ ਇਹਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕਰਨੀ ਹੈ ਤੇ ਇਹਦੇ ਮੁਲਾਕਾਤ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰੋ ਚਾਰ ਆਇਤਾਂ ਹੋ ਗਈਆਂ ਕੁਰਾਨ ਹਕੀਮ ਦੀਆਂ ਪੰਜਵੀਂ ਆਇਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਇਸੇ ਮਸਲੇ ਨੂੰ ਇਸ ਅੰਦਾਜ਼ ਨਾਲ ਲਿਆ ਕਿ ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਮੈਂ ਮੌਤ ਕਿਉਂ ਦੇਣਾ ਚਾਰ ਆਇਤਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪੰਜਵੀਂ ਆਇਤ ਜਿਹਦੇ ਚ ਮੇਰਾ ਰੱਬ ਦੱਸਦਾ ਹੈ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਨਾ ਮੌਤ ਆਏਗੀ ਮੌਤ ਆਏਗੀ ਮੌਤ ਆਏਗੀ ਪੱਕੇ ਹੋ ਜਾਓ ਕੋਈ ਛੁਟਕਾਰਾ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਕਿਸੇ ਨੇ ਨਹੀਂ ਬਚਣਾ ਹਰ ਇੱਕ ਨਾਲ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕਰੇਗੀ ਕਿਉਂ ਕਰੇਗੀ ਕਿਉਂ ਆਏਗੀ ਫਰਮਾਇਆ ਖਾਲਕ ਅਲ ਮੌਤ ਵਲ ਹਯਾਤ ਮੈਂ ਮੌਤ ਤੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨੂੰ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਪੈਦਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਲਿਯਬਲੂਵਕੁਮ ਅਯੁਕੁਮ ਅਹਸਨੁ ਅਮਲਾ ਕਿ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਜ਼ਮਾਵਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਇਮਤਿਹਾਨ ਹੋ ਜਾਏ ਤੁਹਾਡੇ ਪਰਚੇ ਪੈ ਜਾਣ ਅਯੁਕੁਮ ਅਹਸਨੁ ਅਮਲਾ ਤੁਹਾਡੇ ਚੋਂ ਕਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਅਮਾਲ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਹੋਣ ਜਿਹਨਾਂ ਅਮਾਲ ਨੂੰ ਖੁਦਾ ਪਸੰਦ ਕਰਦਾ ਇਲਤ ਵੀ ਬਿਆਨ ਫਰਮਾਤੀ ਵਜ੍ਹਾ ਵੀ ਬਿਆਨ ਫਰਮਾਤੀ ਕਿ ਮੈਂ ਮੌਤ ਨੂੰ ਕਿਉਂ ਪੈਦਾ ਕੀਤਾ ਮੌਤ ਪੈਦਾ ਹੋਵੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਸ ਵਕਤ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਜਦੋਂ ਇਨਸਾਨ ਤੇ ਮੌਤ ਆਉਂਦੀ ਮੌਤ ਅੱਛੇ ਤੇ ਬੁਰੇ ਅਮਲਾਂ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਤਮੀਜ਼ ਪੈਦਾ ਕਰੇ ਮੌਤ ਦਾ ਇੱਕ ਮਨਸ਼ੂਰ ਹੈ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਗੱਲ ਸਮਝ ਗਏ ਪਹਿਲੀ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਹੁਣ ਤੱਕ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਮੌਤ ਕੋਈ ਇਖਤਲਾਫੀ ਮਸਲਾ ਨਹੀਂ ਹਰ ਬੰਦੇ ਤੇ ਮੌਤ ਨੇ ਆਉਣਾ ਕੋਈ ਸ਼ੁਭਾ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਗਿਆ ਕੋਈ ਫਿਰਕਾ ਵਾਰਾਨਾ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜਾ ਤਬਕਾ ਵੀ ਦੁਨੀਆ ਚ ਅੱਲਾ ਦੀ ਧਰਤੀ ਤੇ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਕੁੱਲੋ ਨਫਸਿਨ ਜ਼ਾਇਕਤੁਲ ਮੌਤ ਇਹ ਗੱਲ ਤੁਸੀਂ ਸਮਝ ਗਏ ਹੁਣ ਮੌਤ ਦਾ ਮਨਸੂਰ ਸਮਝੋ ਜਮਾਤਾਂ ਦੇ ਮਨਸੂਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਅਫਰਾਦ ਦੇ ਮਨਸੂਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕੌਮਾਂ ਦੇ ਮਨਸੂਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਫਿਰਕਿਆਂ ਦੇ ਮਨਸੂਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਗੁਰੂਆਂ ਦੇ ਮਨਸੂਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਪਾਰਟੀਆਂ ਦੇ ਮਨਸੂਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੌਤ ਦਾ ਵੀ ਇੱਕ ਮਨਸੂਰ ਹੈ ਕੀ ਮਨਸੂਰ ਹੈ ਹਜ਼ਰਤ ਆਦਮ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਨੂੰ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਪੈਦਾ ਫਰਮਾ ਕੇ ਫਰਮਾ ਕਰਾ ਇੱਧਰ ਵੇਖ ਹਜ਼ਰਤ ਆਦਮ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਨੇ ਵੇਖਿਆ ਤੇ ਮੌਤ
جبریل امین تو فرمایا تو بھی میرا اندر دیکھ. انہوں نے بھی دیکھا, طبیعت خوف تاری ہو گیا, لرزہ تاری ہو گیا. سارے بابے دے بھی جبریل دے بھی دیکھ کے موت نو خوف زدہ ہو گئے. خوف زدہ کا مطلب ہے کہ انسان تینو رب نے احسن تقویم بنایا, تینو رب نے فرشتیاں تو سیدھا کرایا, تیرے سر تے رب نے نبوت کا تاج رکھ کے تینو اتنی بلندیاں عطا کیتیاں, تینو بہت بڑا بنایا, تو بڑا غالب ہے, تو اپنے منصور تدبیر اپنے جد و جہد نال بڑے بڑے سے غالب آ جائے گا. پہاڑ تیرے سامنے کچھ نہیں, دریا تیرے سامنے کچھ نہیں, سمندر تیرے سامنے کچھ نہیں, بلندیاں تیرے سامنے کچھ نہیں, جی چند تے جانا تیرے سامنے کچھ نہیں, آسمان دی سیر تیرے سامنے کچھ نہیں. سارا دکھوں ہر شہر میں تہاڈے واسطے مسخر کر دیتی ہے, چند نو سورج نو لو نو قدم نو آسمان نو زمین نو ستارے نو زمین نو سمندر نو نہرا نو دریاوا نو تیرے سپرد کر دیتا. پانی جدو چاہے تیرے منہ چ پہ کے تینو ڈبکیاں دے دے, بڑی طاقت دیتی. لیکن آدم ادھر بھی دیکھنا, یہ سارے تو گالے سمجھے ہو, یہ سارے تے غالب. یا اللہ پھر اے تے غالب بھی کوئی ہے؟ وہ اب کا وجہ رب غزل جلال والاکرام, سمجھ گئے ہو؟ فرما کے ساری دنیا کے دا غلبہ بڑی طاقت ہر مخلوق میں پیدا کیتی, پہاڑا نو ناز کے اسی بڑے تکڑے, آسمان نو ناز اساں بڑیاں قوتاں والے, دریاواں نو بڑا ناز سادے تے کوئی کنٹرول نہیں کر سکدا, سمندر نو بڑا ناز ہے میرا سینا اتنا پر آ کے کہ کوئی میرے تے پڑ نہیں بن سکتا. پر میں جنہاں نو اپنے تے ناز ہے میں انہاں نو دسنا چاہنا ہے کہ جس ویلے اے جڑی چیز میں اپنے آدم نو دکھائی ہے جبریل نو دکھائی ہے اے میرا آدم لے کے تے بڑیاں بڑیاں دے کول آئے گی. اے جڑے پہاڑ اپنے آپ نو سمجھتے نے سادیاں بلندیاں نو کوئی نہیں ختم کر سکتا, لیکن جدو ختم کرنے دا موقع آیا تیزا زلزلت الارض زلزالہا پھر تو وقت تھوڑا ہی لگنا, پھر کسی قوت نے ایسے سامنے آ کے کھلونا ہی تھوڑا ہی ہے. پھر فرمایا کہ دیاں طاقتاں والی پھر کلو نفس ہوں آ جاؤ ادھر, کلو نفس آدم ہو گئے, کلو نفس نوح علیہ السلام ہوں, زکریہ علیہ السلام ہوں, کلو نفس داؤد علیہ السلام ہوں. میں ہیتلیاں دی گل نہیں کرتا, میں نبیاں دی گل کرتا. کلو نفس زکریہ علیہ السلام ہوں, کلو نفس ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام ہوں, کلو نفس موسیٰ کلیم ہوئے, کلو نفس میرا محمد کریم ہوئے. ذائقت الموت ایڈی جادی ہے کہ جیڑے دروازے تے آ جائے گی مجال ہے کہ ایک سیکنڈ بھی انہوں اجازت دے, جدو ایدہ آن دا وقت ہو جائے گا
फिर दुनिया से कोई मां ने अज तक लाल नहीं जनिया जेड़ा मौत का मुकाबला करके ते ओदे तो महफूज रह जाए। कुरान मजीद इस वास्ते नहीं कि उन्हों ऐवी बस लफ्जी सतह से पढ़ के अगे तुर पाए, उन्होंने जरा गौर करया करो, ओदे ते थोड़ा जिहा सोचिया करो। कुल नफ्स ज़ाइकतुल मौत, हर शख्स ने मौत का ज़ाइका चखना है। एदे ते उलमा ने बड़े वाकियात लिखे, लेकिन वो फिर तवील होता मसला, मैं उस तरफ नहीं जाता। सारी कायनात एदी ज़ात एक किसे दी ज़ात च नहीं, सारी कायनात से मौत डाडी, मौत तो मैं डाडा, मेरी जात एदी दस्तबुर तो बचन वाली है, मेरे तेदा कोई ना कब्जा हो सकता, ना इनू कुदरत हो सकती है। मैं इसनू पैदा किया आदम को लेके मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, 124,000 अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम, कुरान पाक सारा पढ़ ला। कोई जदों भी किसे दा वक्त आ गया, ना वली ये तो बच सकदा ते ना नबी ये तो नजात हासिल कर सकदा। अल्लाह ताला ने इनू सारी कायनात तो डाडे बना के ताकतवर बना के रखा है, और बड़े तो बड़े ताकतवर भी एदे नाल अगर मुकाबले की कोशिश करनगे, उन्होंने इस पासे टुरना ही नहीं चाहिदा। उन्होंने सोच लेना चाहिदा है कि सानू उस दिन का आप इंतजाम करना चाहिदा है कि साडी मौत का वक्त आसान हो जाए। ओ लोगो खबरदार, एदे मुकाबले दियां तदबीरां ना करना, एदे वास्ते समान मुहैया करके अपने कोल रखते रहो, ताकि जदो ये आवे कसम मैनू अपनी किबरियाई दी कुछ बंदियां नू हसदियां खेड़दियां लह जाएगी, ते कुछ बंदियां नू इतना जलील करेगी कि दुनिया के अंदर भी रुसवा हो जाएंगे, ते आखिरत से रुसवाई मिले ही मिले। मेरे को इस मौजू से बड़ा खासा मवाद जमा हो, मैं अर्ज कर रहा था कि जेड़ी मौत ने आना है उस मौत का एक मंशूर है प्रोग्राम, उलमा ने लिखा फिर वो मौत अपने मंशूर का ऐलान कर दिए जैसे पार्टियां ऐलान कर। अल्लामा इब्ने कय्यम रहमतुल्लाह अलैह बड़ा वड्डा नाम है बुजुर्गां च, उन्हां दा हजरत अल्लामा इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अलैह दे मुमताज सलाम का चो और आले सुन्नत दे आइमा, ओ फरमागन कि मौत अपना मंशूर पेश कर दिए। मंशूर का माना प्रोग्राम, मेरा प्रोग्राम की है। कहते हैं कि अनल मौत, मैं मौत हूं, की प्रोग्राम है तेरा? कहते अनल लगी उफर को बैनल बनात वल महात, लोग जोड़न वास्ते आते, मैं तोड़न वास्ते आती हूं। लोग जोड़ देने ते मैं कट दिया, मैं कहिया खेड़े दरमियान उफर को बैनल बनात वल महात, मैं मावा ते धियां दे दरमियान तफरीक पैदा कर देनी हां। सुने जे मंसूर केड़ी माए जेदी दिल दी आरज़ू नहीं हुंदी कि मेरी बेटी जवान होवे,
मैं उन्हें पहला, मैं उन्हें पलोता, मैं उन्हें वास्ते तरह तरह दिया चीजा लियावा। जेड़े भैणा ते मावां वाले चाची उन्होंने पता है कि मैं भैणा लिया नू कि मां एडे दादा आली हुंदी है कि उन्हें कोई 10 रुपए भी उहदा खाम देवे उन्हें 10 रुपए की भी कोई चीज खरीद के रख लेगी मेरे धी दे काम आए। ये पता नहीं कोई अल्लाह की तकसीम है, ये अपने से तो आधे से मेरे से माता नहीं, जरा मां चुनता है और मां के नाल इसे वास्ते बच्चे मानूस होंगे ने, इसे वास्ते कमली वाले ने मां के रुतबे को बड़ा बुलंद रखा। कोई बारो चीज आवे हूं तो खैर हदीये के अंदर रवाज ही नहीं रह गया, हूं तो जो गुआढ़ी कोई मर भी जाए पहली इतलाह तो बाद बंदा कोशिश करता निकल चलिए कि जनाजे से ना क्या बनाना पे, बड़ी बेहयाई है। यूरोप की इस तहजीब ने सानू सिर्फ इस्लाम से दूर नहीं किया, सातों हया भी खत ली, शराफत भी खत ली, बेगैरती ने सानू मुरक्के बना दिता कि अपने महल च एक मैजत होती उन्होंने छद के बाहर निकल दी ना सदी कोशिश करा दी। मां नू अल्लाह ने बड़ी खूबी दिखी, कोई गुआंढी कोई तोहफा कोई हदिया घर दे के जाता है ते मां थोड़ा जा चख के बाकी रख लेंदी है। पुरानी मां पुत्र बारों आता है कुछ उन्हों देंदी है कुछ धिया कोई कपड़ा लियाओ सदूक च रख लै गई कि मेरी पुत्र मेरी धी दे काम आएगा, अपने जेवरात आप नहीं पहनती सदूक दे अंदर रख लै गई मेरिया धिया दे काम आएगा। मौत कहती अपनिया धिया का इंतजाम करने वाली माए या अपनिया मावां वाल उम्मीद ते तवक्को दी नजर रखन वाली ए थीए ओ फर्रे को बैनल बनाते वल महात मेरा वक्त भी आवन वाला है लायक तक रोन मैं एक सेकंड वास्ते भी मुआखर नहीं होवांगी और मैं तेनु पहले ऐलान कर करके दसनी हाँ कि जेड़ी मां अपनी धी दे सिर ते दुपट्टा देने वास्ते बैठी इंतजार करती रहती है कदों मेरी धी दी शादी होवे ते मैं रेशमी दुपट्टा ओदे सिर ते दे के ते अपना कलेजा ठंडा करा। मेरा मंसूर है तेरा मंसूर है धी दे सिर ते दुपट्टे देना ते मेरा मंसूर है सिर से दुपट्टा देन को पहले पहले तेरा जनाजा चुक के कब्रिस्तान से ले जाना। और फर्रे को मैं तफरीक कर दू मैं वाकयात भी तुम्हें सुना रहा ये ते हजारा वाकयात मार मौजूद ने किताबां मां ते धी दा रिश्ता बड़ा गहरा रिश्ता। लेकिन मैं इस रिश्ते को कायम नहीं रह देती सैयद आकदातुल कुबरा इशारा कर देना सर वफात पा गई बाद उलमा ने देखा कि जब दुनिया चो जान लगिया तो फातिमा की उंगली पकड़ के हजूर दे मैं अगर इसे तो बयान करा तो पूरी तकरीर इस मौजू से शुरू हो जाए। बड़ा गहरा रिश्ता है मां से धी का धी से प्यो का कि हजरत आस हजरत जैनब के खामद बदर के अंदर कैदी हो गए आपने फरमाया
کہ انہاں دا فدیا جیڑا بھی دے دے گا انہاں نوں رہائی مل جائے گی. حضرت زینب حضور دی بیٹی چہیتی بیٹی مکہ مکرمہ تھی. اس کا خاوند مشرکین والوں حضور دے نام لڑن واسطے آیا پکڑیا گیا. فرمایا انہاں تو فدیا لے کے کھڑنا. جس ویلے فدیے آن لگے تے حضرت زینب نے اپنا ہار بھیجیا اپنے خامد کی رہائی. اور وہ ہار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آیا. روایات کے اندر آتا ہے فبقا رسول اللہ حضور رو پے ہار میں سے, کیونکہ تین ہار تھی خدیجہ نے ہار دیتا تھی. وہ رشتہ جڑا دھی دا والد دے نال ہوندا ہے ماں دا بیٹی دے نال ہوندا ہے بیٹی دا ماں دے نال ہوندا ہے. حضور دے سامنے ساری تاریخ آ گئی. فبقا رسول اللہ صحابہ نے فرمایا اگر تسی اجازت دیو میں خدیجہ دا ہار اس دھی نوں واپس کر دے ماں. اس ویلے حضور دے دل سے کی گزری ہوئے گی جب اس خدیجہ دی لاڈلی بیٹی مصطفیٰ دے گھر تو نبی دے گھر تو علی دے گھر وال جا رہی ہوئے. بڑا ایک دردناک جیا منظر ہے جڑا میں عرض کرتا پیا. ایڈے گہرے رشتے ایڈے گہرے ربط ایڈے گہرے تعلقات, لیکن موت کہہ دیے کہ جدو میں آواں گی تو میں ان رشتوں ان تعلقات نہیں دیکھا گی. وہ فر رہے کو بین البناتے والوں مہا میں ماواں سے تیاں دے درمیان تفریق کھچدا گی. ماں کا جنازہ اٹھ رہا ہے تھی کچھ نہیں کر سکتی, تیرا جنازہ اٹھ رہا ہے ماں کچھ نہیں کر سکتی. اور جدو تسی کچھ بھی نہیں کر سکتے پھر تمہیں سوچنا چاہیے کہ اس معاف کر کے ہوں تو اپنے آمال اس دائرے سے چلاؤ کی کوشش کرو. ایسا آمانا کہ جس ویلے موت آوے کہ موت آ کے کہے جناب اجازت ہے میں رب والوں تہاڈا خوشام دید کرنے واسطے آئی. قرآن حکیم اس انداز نال سانو گل سمجھانا چاہتا ہے. یہ موت کا منصور ہے جڑا میں تمہارے سامنے پیش کر رہا. پھر فرما کے موت آواز دی ان الموت الذی یخرب بین الاخ والاخوات. اے میں موت ہاں وہ گردنا چک کے لوگوں نو کہن والے ابھی بہن سے پڑا ہاں سانو ضرورت نہیں محلے دے اندر کسے دے معاونت لین دی تعاون لین دی خیر نال اسا بارہ تیرہ پڑا ہاں گردنا اچیاں طاقت والے بڑا سادا کاروبار ہے خیر دے نال سادا بھائیاں دا آپس دے اندر بڑا اتفاق اتحاد ہے. ہن تک سانو کوئی ایک دوسرے تو جدا نہیں کر سکیا. فرمایا ایک دوسرے تو جدا نہ ہون والے ہو میرا منشور بھی سن لو. جدو میں آ گئی پھر مینو اپنے رب کی قسم بھن بھراوا تو جدے ہو جائے گی اور بھرا بھنا تو جدے ہو جان گے. میرا منشور ہے جس طرح میں تیاں نو ماوا تو جدا کر دیتا اسی طرح میں پڑھاوا نو پہنا تو جدا کر داں گی. ایدے سے بھی پھر جتنی مرضی لمبی تقریر کرتے رہو میں اشارہ کر دوں. جب حسین پہن تو جدا ہو پہن دے دل سے کی بیت رہی تھی اشارہ بس. اور جدوں یوسف علیہ السلام اپنی بھنا تو جدا ہو رہے سن بھنا دے دل سے کی گزر رہی سی. جدوں پھراوا تو جدا ہو رہا سی پھراوا دے دل سے کی گزر رہی سی. اے سارے تاریخ دا پس منظر ماضی دے اندر جا کے پڑھ لا
اللہ فرما دے موت انہاں فیصلہ بادیاں نو دس جس طرح میں تیاں تے ماواں دے درمیان تفریق پیدا جدائیاں پیدا کر داں گے ماں تھی دا جنازہ جا رہا ہے دروازے تے کھڑے ہو کے روک دیے میری تھی دا جنازہ نہ لے کے جاؤ میرا بھی جنازہ نال ہی لے جاؤ اس طرح تھی ماں دے جنازے دے اس پیراں نو پکڑ پکڑ کے روندی ہے اے کچھ دن تے ٹھہر رہن دیو میری ماں دا جنازہ چاہ کے جا رہا ہو اللہ فرما دے او چیخا مارن والیو رون والیو تانوں جو میں جوانیاں دولتاں مال بھر بے جاگیرا دتیاں سن اج تک تسی ایک سیکنڈ واسطے بھی موت دے لئی کوئی تیاری نہیں کیتی ہن ایدا جنازہ چند منٹاں واسطے اپنے گھر دے اندر رکھ دی لو گے کوئی اوہدا فائدہ نہیں ہونا موت انہاں نوں دس موت کہندے کوئی فائدہ نہیں انا اوپر کو بینل اکھ وال اک وال میں اس ویلے فیصلہ کر چکی ہاں کہ میں پہنا پڑھاواں دے اندر تفریح کر کے رواں گی ساری دنیا دیا دولت ختم کر دیو میرے تے باہر دیو نشاور کر دیو پر جدو میرا وقت آ جاتا تے میں جیڑے بوئے تے جا کے فیصلہ کر کے داخل ہو جا ادو تک میں واپس نہیں آدی جدو تک میں اس نفس نو لے کے نہ تر پا جس نفس دا رب نے فیصلہ کر کے میں نو ورنت دے چھڈیا جے سمجھ رہے ہو سن رہے فرما کنیاں دوستیاں لوگ کہتے ہیں جی جڑا فلاں بندہ ہے تو بغیر تو میں رہ نہیں سکتا چندن یہ ایسا ساڈا دوست ہے قاسمی صاحب ایسی ایک دوسرے کو جدا رہ سکتے ساڈا پرانا سنگی پرانا سجن پرانا بیلی موت کہندی ان الموت الذی افرق بین الحبیب اے یاریاں تیریاں ہون گیاں افرق تو جے دے نال جدا نہیں سی ہو سکدا ویکھ اپنے موڈیاں تے اودی چار پائی رکھ کے ٹریا جا رہے ہاں کہندا سی نا جدا نہیں ہو سکدا اے ویکھیا جی تو اے دا اے دا دور سی تیرے تے خشیاں پی رہی سن تیرا برا حال ہو رہا سی ساری بستی دے محلے دے لوگ تینوں چپ کران دے سن تو چپ نہیں سی ہوندا لیکن جس ویلے غسل دین لگے دوست نو تو اگے ہو کے پانی پان لگ گیا جس ویلے کفن دین لگے تو اگے ہو کے چادر بچھان لگ گیا اور جس ویلے اودے میت نو اٹھان لگے تو اگے ہو کے بوٹا دین لگ گیا جس ویلے قبرستان نو جان لگے تو اگے ہو کے رستہ صاف کرن لگ گیا جس ویلے اودا نمازا پر جنازہ پڑھن لگے تو اگے ہو کے مولوی صاحب نو لین واسطے تر گیا اور جس واسطے اونوں قبر دے قریب لے گئے تو جا کے قبر آپ کٹن لگ گیا لہر کھودن لگ گیا اور جس ویلے تیرے اس دوست نو قبر دے اندر رکھیا او بڑیاں جاریاں نبھان والیا آپ اتنا چک کے اپنے یار دے چہرے تے رکھن لگ گیا تیری یاری دا تے پتہ لگ گیا اور جیدے بغیر تو زندہ نہیں سی رہ سکتا جس میں لے دفن کر دیتا گیا آپ کو دیتے مٹی پان لگ گیا اور جب وہ دیتے مٹی پہ گئی قبر بن گئی پھر تو وہ دے سرانے تے پہنٹی گلوک دعا منگن لگ گیا جس میں لے دعا ختم ہو گئی تو آپ چار پائی خالی لے کے اپنے گھر وال ٹر پیا اور میں تو جانی ہے ذرا شہر تو بھی اسے قبرستان دے اندر رات سے گزار جا تو آخر یاری اپنی جگہ پر ایک رات بھی میں دے نال نہیں گزار سکتا کہندا کہ نہیں کہندا انا اوپر رے کو کس طرح یاریاں تیریاں نبیاں جڑیاں نے میں انہاں نوں کس انداز دے نال تینوں سمجھایا
سیدہ فاطمہ زہرا فرماندین کہ جس دن میرے والد گرامی قدر دنیا سے رخصت ہوئے رب دی سو مینوں مدینے سے نہر نظر آئے. ہونے حضرت ام ایمن رضی اللہ تعالی نے حضور نے بڑی خدمت بھی کرتے سن, احترام بھی. حضرت ابو بکر صدیق خلیفہ ہو جان دل دیکھا کئی دن ہو گئے ام ایمن نظر نہیں آئی. حضرت عمر نو کہن لگے عمر اساں جاننے تینوں بھی پتا ہے کہ سرکار روز ایمن دے گھر پتا کرن جاندے سن, کئی دن ہو گئے نے یار ایسے پتا ہی نہیں کیتا ام ایمن دا. چلیے نا اج ابو بکر تے عمر اس مائی دے گھر وال چلے گئے جس گھر اللہ دے رسول روز جا کے تو ایمن دا حال پوچھدا ہوندا سی. دروازہ کھٹکھٹایا, جواب آیا, فرمایا کہ اندر آ جاؤ. ابو بکر تے عمر تے جدو پوچھیا کی حال تیرا ام ایمن دیاں اکیاں تو قطاراں لگ گئیاں انجواں دیاں. کہن لگیا ابو بکر میں آج رونی ہاں, مینو مدینے سے مہر نظر آتا پیا ہے جس محمد کی وجہ دے نال جہیدیاں برکت مدینے چاہیاں سنو بند ہو گئی نے. موت کس طرح دی اچانک چیز ہے جن سب تو محبوب بھی ختم.